سے مانگو تو جان دیں گے, مانگو تو جان دیں گے, مانگو تو جان دیں گے محمد کے واسطے. شیخ پڑھے اللہ صلی علی سیدنا شفیعنا مولانا محمد مبارک وسلم صلی علیہ وسلم علیہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. صرف دو شعر, تیسرا شعر نہیں ہوگا, بس ایک بار بلند آواز وہ کمال حسین حضور ہے, وہ کمال حسین حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں, وہ کمال حسین حضور ہے, وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں, وہ کمال جہاں نہیں, یہی پھول خار سے دور ہے, یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں, دور ہے یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں. اور آخر شعر سے بات کر رہا ہے, بخدا خدا کا یہی ہے در, نہیں اور کوئی مفر اور کوئی مفر مفر نہیں, اور کوئی مفر مفر جو وہاں سے ہو یہی آ کے ہو, جو وہاں سے ہو یہی آ کے ہو, جو یہاں وہ کمال حسین حضور. جامع العلوم.